बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मैं जब भी शादी करती, शौहर मुझे बदकिरदार कहकर तलाक दे देता। हालांकि मैं आज तक किसी गैर महरम के सामने ना गई थी। इस तरह मेरी 3 शादियां टूट चुकी थीं। इस दफ़े मेरी माँ ने तंग आकर मेरी शादी एक जिनज़ादे से कर दी। वो जिनज़ादा मुझसे बोला, मैंने पहले भी तुम्हारी 3 शादियां ख़त्म करवाई हैं क्योंकि मैं बहुत देर से तुम्हें पसंद करता था, मगर न जाने क्यों तुम्हें पता नहीं चला। आज तक मैंने काफ़ी मर्तबा तुम्हें अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया है, मगर तुमने कभी गौर करने की कोशिश नहीं की। हालांकि बड़ी दफ़े तुमने मेरे बारे में सोचा भी, और कभी ये बात अपने दिमाग से तुम निकाल भी देती। तुम ये सोचने लगती कि शायद ये तुम्हारा वहम है, मगर तुम्हें ये तो पता ही नहीं, मैं तो बचपन से ही तुम्हारे साथ हूँ। हमेशा से ही तुम्हारे साथ रहना चाहता था। सारी ज़िंदगी के लिए तुम्हें अपना बनाकर अपने साथ लेकर जाना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने मुद्दतों तक तुम्हारा इंतज़ार किया है कि कब तक तुम मेरी दुल्हन बनोगी। मैं तुमसे शादी करके तुम्हें अपनी दुनिया में ले जाऊँ। मैं कहकाफ का जिनज़ादा हूँ। बचपन से ही मैं तुम पर आशिक हूँ। तुम मुझे बहुत प्यारी लगती हो। मैं ये चाहता हूँ कि तुम अपनी खुशी से मुझसे शादी कर लो। मेरे साथ मेरी दुनिया और मेरे लोगों में रहने के लिए चलो। तुमसे कोई ज़बरदस्ती नहीं करना चाहता, बल्कि मैं तो ये चाहता हूँ कि जैसे तुम पर मर मिटा हूँ और दिलो जान से मोहब्बत करता हूँ, तो वैसे ही तुम भी मुझे दिलो जान से मोहब्बत दो। मगर आज तक तुमने मुझ पर तो कोई तवज्जो दी ही नहीं, ना ही मुझसे मिलने की बात की, ना ही कोशिश की। मैं कौन हूँ? सुबह शाम दोपहर हर वक्त साई की तरह तुम्हारे साथ क्यों रहता हूँ? मुझे तुम्हारी इस बात पर बहुत गुस्सा आता है। तो जिससे भी तुम्हारे अब्बा तुम्हारी शादी करते हैं, मैं उनको तुम्हारे साथ नज़र आने लग जाता हूँ, तो तुम्हारे शौहर तुम्हें बदकिरदार समझते हैं, तुम्हें तलाक दे देते हैं। मैं अचानक गहरी नींद से डर कर उठ कर बैठ गई, तो मेरे हाथ पांव डर के मारे कांप रहे थे। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था कि मैंने जल्दी से उठकर कमरे की लाइट चलाई और मैंने अपने कमरे की चारों तरफ देखा। मेरे कमरे में कोई नहीं था, मगर जब मैंने अपने कमरे की खिड़की की तरफ देखा तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि मैंने तो रात को सोने से पहले खुद अपने कमरे की खिड़की बंद की थी, मगर अब ये मेरे कमरे की खिड़की खुली हुई थी। इससे मुझे बहुत ज़्यादा मसहूर कुन खुशबू आ रही थी, ऐसी खुशबू जो मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं सूंघी। मैं सोचने लगी कि ये कोई हकीकत है या फिर कोई मेरा ख्वाब है। मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं सच में अभी थोड़ी देर पहले मेरे कमरे में आया और वो मेरे पास बैठा था, मुझसे बात कर रहा था। उसकी एक एक बात अभी अभी मेरे कानों में गूंज रही थी, और अब मैं उसके बारे में सोचने पर मजबूर हो गई कि जो बातें उसने मुझे बताई कि हर वक्त कोई मेरे साथ होता है, तो ये बात उसकी मुझे बिल्कुल सच लगी। क्योंकि मुझे भी काफ़ी बार ऐसा लगा कि कोई हर वक्त मेरा ताक़ुब कर रहा है। मैं अक्सर औक़ात तो डर भी जाया करती, मगर मैंने आज तक उसके बारे में किसी से बात नहीं की, ना ही कभी भी इस बारे में किसी को कुछ बताया। मगर आज तो ऐसा लगा जैसे कोई मेरे सामने आ खड़ा हो गया हो, और जब मैंने उठकर उसे देखने की कोशिश की तो अचानक से कहीं गायब हो गया। रुकिए, पहले मैं आपको अपने बारे में बताऊं। मैं अपने माँ बाप की एक ही बेटी हूँ। मेरा नाम दिलनशीन है। मैं अपने माँ बाप की एक ही बेटी हूँ। मेरा नाम दिलनशीन है। मैं अपने माँ बाप के साथ कसूर में रहती हूँ। मेरे बाबा एक छोटे से किसान हैं, क्योंकि हमारी इतनी ज़्यादा ज़मीनें तो नहीं थीं, मगर मेरे अब्बा को मेरे दादा की तरफ से विरासत में थोड़ी सी ज़मीन मिली थी। अब इस ज़मीन पर खेती बाड़ी करते और अपना गुजारा किया करते। दादा की तरफ से मेरे अब्बा को एक घर में विरासत में मिला था। इस घर में अम्मा अब्बा और मैं रहते थे। इस घर को अम्मा अब्बा ने आज तक बड़े प्यार से सजा बना कर रखा हुआ था, क्योंकि इस घर में ही मेरे अब्बा का बचपन गुजरा था। अम्मा ने मुझे बताया कि इस घर में इन दोनों की शादी हुई। मेरे अब्बा मेरी अम्मा को इसी घर में ब्याह कर लाए थे। शादी के कुछ अरसे बाद मेरी पैदाइश भी इसी घर में हुई थी। मेरी अम्मा ने मुझे बताया कि अक्सर अम्मा ने कितनी मर्तबा अब्बा से कहा कि हम लोग किसी बड़े शहर में रहने चलते हैं। हर दफ़े अम्मा को एक ही जवाब दिया कि मैं इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, क्योंकि इस घर में मेरी बहुत सी यादें वाबस्ता हैं। ये घर
میرے ماں باپ نے مجھے وراثت میں دیا ہے، اس گھر سے نہیں جاؤں گا۔ مجھے میرے امی ابو کی خوشبو آتی ہے اس گھر سے، اس لیے میں اپنے بزرگوں کی زمین اور گھر بیچ کر کسی دوسرے شہر نہیں جانا چاہتا۔ ابا اماں سے کہتے کہ اب ہمارا جینا مرنا اسی گھر میں ہے۔ اماں نے مجھے بتایا کہ تمہارے ابا کی یہ باتیں سن کر میں خاموش ہو جاتی۔ اماں بتاتی ہیں کہ جب تم پیدا ہوئی تو ہمارے گھر میں خوشیاں منائی گئیں، کیونکہ تمہارے ابا کے خاندان بھر میں تو تم اکلوتی اولاد تھیں۔ تمہارے تایا چچا کے گھر میں کوئی بچہ نہ ہوا۔ میں نے آپ کو بتایا میرے تایا جو میرے ابا کے بڑے بھائی ہیں، میرے چچا دونوں ہی اولاد کی نعمت سے محروم ہیں۔ ان کی شادی کو بہت عرصہ ہو چکا تھا، مگر ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں۔ میرے تایا اور چچی بھی قصور میں ہی رہتے ہیں، ان کے گھر بھی ہمارے گھر کے پاس ہیں۔ ابو کی یہاں رہنے کی ایک بڑی وجہ میرے ابو کے یہ دونوں بھائی ہیں، جن کو میرے ابو اکیلا چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتے، اور تایا میرے چچا سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اتنا پیار شاید کوئی اپنے سگے بچوں سے بھی نہیں کرتا۔ میری ماں نے مجھے بتایا کہ جب تم پیدا ہوئی تو ہمارے گھر میں جشن کا سما تھا، کیونکہ 3 بھائیوں میں سے کسی ایک کے گھر میں پہلی اولاد نے جنم لیا تھا، اس لیے تمہارے ابا اور تینوں بہت زیادہ خوش ہوئے۔ انہوں نے پورے محلے میں مٹھائی بانٹی، ہمارے گھر کو دلہن کی طرح رنگ برنگی لائٹوں سے سجایا، بہت ساری خوشیاں منائیں۔ انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہم تینوں میں سے کسی ایک کے گھر میں تو اولاد پیدا ہوئی، چاہے وہ بیٹی ہی ہوئی ہے، مگر قدر بھی انہی لوگوں کو ہوتی ہے جن کے پاس وہ چیزیں نہیں ہوتی، جن چیزوں کا ان لوگوں کو شدت سے انتظار ہوتا ہے۔ اس لیے تمہارے ابا سے کہیں زیادہ خوشی تمہارے تایا اور چچا جب تمہارے گھر میں آئے۔ ہماری اس دنیا میں تم نے اپنے چھوٹے چھوٹے قدم رکھے، ہمارا پورا گھر مہک اٹھا، ایک بہار سی آ گئی۔ جب پہلی بار تمہارے ابا اور تمہارے تایا چچا نے تمہیں دیکھا تو تینوں تمہیں دیکھتے ہی نہال ہو گئے اور کہنے لگے، شاید اللہ نے آسمان سے ننھی سی پری ہمارے گھر میں اتاری ہے، اور جو کوئی بھی تمہیں دیکھتا ہے تو دیکھتا ہی رہ جاتا ہے۔ اماں نے مجھے بتایا کہ جب تم گھر میں آئی تھی تو بے حد خوبصورت تھی، تمہاری آنکھیں نیلی تھیں، بال سیاہ اور بہت گھنے تھے، تمہاری رنگت سفید تھی، تم سچ میں ایک معصوم بھولی بالی کسی سے کم نہیں دکھتی تھی، اور جب تھوڑی بڑی ہوئی تو چلنے پھرنے لگی۔ تمہارے ابا تمہیں اٹھا کر باہر لے جاتے تو تمہیں نظر لگ جایا کرتی، وہ بہت پریشان ہوتے کیونکہ تم بہت زیادہ رونے لگتی، جب تک تمہاری نظر نہ اترتی تم چپ نہ ہوتی۔ اس طرح تم ہم سبھی کی جان تھی، تمہیں ذرا بھی کوئی تکلیف ہو یہ کسی کو گوارا نہ تھا، کیونکہ تم ہمارے ساتھ ساتھ اپنے تایا اور چچا کی بھی لاڈلی تھی۔ اماں نے بتایا کہ جب تم 4 سال کی ہوئی تو تمہارے ابا نے تمہیں اسکول بھیجنا شروع کیا۔ اسکول میں ہی تم نے قرآن کی تعلیم حاصل کی، کیونکہ اسکول میں بھی قرآن پڑھایا جاتا تھا، اور کبھی تمہارے بس کو چھوڑنے جاتے تو کبھی تایا اور چچا، سب کا تو بس نہیں چلتا کہ ایک پل کے لیے بھی تمہیں اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دے۔ کچھ وقت گزرا، میرا میٹرک مکمل ہو گیا، میں نے قرآن بھی اسکول میں ہی پڑھ لیا۔ اب میرے گھر والے میرا اور بھی زیادہ خیال کرنے لگے، کیونکہ میں اپنے بچپن سے آج تک اتنی خوبصورت تھی جتنی میری ماں نے مجھے بتایا تھا کہ تم بچپن میں بالکل پری کی طرح دکھتی تھی۔ میرے لمبے گھنے کالے بال، میری آنکھیں آج بھی میرے چہرے کی خوبصورتی میں بہت اضافہ کرتی ہیں۔ آج بھی جو کوئی مجھے ایک نظر دیکھ لے اس کی نظر مجھ پر ہی ٹھہر جاتی ہے، جو کوئی مجھے ایک بار دیکھتا ہے تو بس دیکھتا ہی رہ جاتا ہے۔ میرا میٹرک پورا ہوا تو میرے ابا نے مجھ سے پوچھا آگے کیا کرنا ہے، کیونکہ میرے ابا اور میرا اماں چاہتے تھے کہ میں آگے اور پڑھوں، مگر میرا دل جیسے پڑھائی میں نہیں لگتا تھا۔ میرا ہر وقت دل کرتا کہ بس آگے نہیں پڑھنا۔ اماں ابا نے میری یہ بات بھی مان لی، کیونکہ میں جو بات بھی اپنی امی ابا سے کہتی وہ مجھ پر زیادہ زور نہ ڈالتے، فوراً سے اسے مان لیتے۔ اسی لیے میں شروع سے ہی لاڈلی تھی۔ میرے ابا اماں سے مجھے بڑے نازوں سے پالا تھا، کیونکہ شروع سے ہی ہمارے گھر میں کوئی بھی چیز کی کمی نہ تھی۔ میرے اور میرے تایا چچا کی لاڈلی ہونے کی وجہ سے میری ہر ضرورت اور سہولت کا خیال رکھا جاتا۔ وہ مجھے اپنی سگی بیٹی ہی مانتے تھے۔ اماں ابا نے سوچا کہ اب دلنشین بڑی ہو گئی ہے، اس لیے اس کے لیے کوئی رشتہ ڈھونڈا جائے، تو میرے ابا اور اماں میرے لیے ہمیشہ سوچ سمجھ کر ہی اپنی بیٹی کے لیے اتنا ہی پیارا لڑکا ڈھونڈنا ہے جتنی ہماری بیٹی پیاری ہے، جو ہماری بیٹی کو اچھے سے رکھے، جیسے ہماری بیٹی ہمارے گھر میں نازوں سے پلی بڑھی ہے، ہماری بیٹی کو کوئی ایسی دکھ یا تکلیف سے نہ گزرنا پڑے۔ تو ایک دن میرے تایا ابا ایک رشتہ بتانے لگے۔ ابا نے کہا کہ لڑکا بہت اچھا خوبصورت ہے،
देखे भाले लोग हैं, मैं इनको बड़ी देर से जानता हूँ। अगर आप कहें तो मैं इनसे बात करूँ। अब्बा ने मेरे ताया से कहा कि भाई आप देख लें, क्योंकि दिलनशीन आपकी भी तो बेटी है। ताया ने अब्बा से कहा ठीक है, मैं ही इनसे बात कर लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। उस रात जब मैं अपने सहन में चहलकदमी कर रही थी, एकदम से किसी ने मेरा दुपट्टा खींचा। मैंने पीछे मुड़कर देखा, मेरे पीछे कोई नहीं था। फिर अचानक मेरे दाएं कान में सरगोशी हुई, जैसे किसी ने बड़े प्यार से मेरा नाम पुकारा। मैंने इतना गौर नहीं किया, क्योंकि मैं तो अपने ख्यालों में गुम, न जाने किसका इंतज़ार किया करती थी। लगता था शायद कि मेरा वहम है। फिर मैं अपने ख्वाबों ख्यालों में कहीं दूर हो जाती। अगले दिन हम सब नाश्ता कर रहे थे तो ताया जान हमारे घर आए। कहा कि भाई साहब के लिए भी नाश्ता बना दूँ। मैंने कहा बैठे, मैं बनाकर लाती हूँ। मैं उठकर अपने ताया के लिए नाश्ता बनाने चली गई। जब मैं ताया और अब्बा के लिए नाश्ता बनाकर लाई तो बताया, अब्बा अम्मा से कह रहे थे कि फिर मैं शाम को इन लोगों को ले आऊँगा। इन्होंने कहा ये ठीक रहेगा, क्योंकि अभी मुझे नाश्ता करने के बाद किसी काम से बाहर जाना है। शाम तक मैं फारिग हो जाऊँगा, तुम अपने मेहमानों को बुला लेना। साथ ही बाहर चले गए। मैंने अम्मी से कहा कि हम ताया या अब्बा कौन से मेहमानों के बारे में बात कर रहे हैं। हमने मुझे बताया कि तुम्हें देखने के लिए शाम को कुछ मेहमान हमारे घर आ रहे हैं, इसलिए शाम को तैयार हो जाना और अभी मेरे साथ कुछ सफाई सुथराई का काम करवा दो, ताकि मेहमानों के आने से पहले मैं खाना तैयार कर लूँ। शाम हुई तो कुछ लोग हमारे साथ हमारे घर आए। अब अम्मा ने पूरी तैयारी की हुई थी उन मेहमानों के लिए। तो जब मेहमान घर आए तो अम्मा मेरे कमरे में आई और कहने लगी, दिलनशीं हो गई है, बल्कि मुआशरा चुके हैं, और तुम्हारे अब्बा ने तुम्हें बताया है कि मैं भी उनके पास जा रही हूँ। जब मैं तुम्हें आवाज़ दूँ तो तुम अच्छे से सर पर दुपट्टा रखकर बाहर आना, मेहमानों से उनके पास चली आना। मैंने अपने कमरे की खिड़की से बाहर देखा, जहाँ सब मेहमान और अब्बा अम्मा ताया बैठे थे। हमने इनको खाना खिलाया, बाद में चाय ला कर रखी। इतने में अम्मा ने मुझे आवाज़ दी, दिलनशीं बेटा यहाँ आओ। मैंने जल्दी से अपना दुपट्टा ठीक किया, आहिस्ता आहिस्ता चलकर अम्मा के पास गई। अम्मा ने मुझे अपने पास बैठने को कहा, क्योंकि वहाँ वही मेहमानों के साथ आई 2 औरतें बैठी हुई थीं। इन सब ने मुझे मिलवाया। वो औरतें मुझे देखकर बोलीं, आपकी बेटी तो बहुत ज़्यादा प्यारी है, हमें तो अपने बेटे के लिए बहुत पसंद है, आप हमारी तरफ से हाँ समझें। तो अब इनसे कहा कि हम लोग भी आपके बेटे से किसी दिन मिल लें, इसको देख लें, फिर आपको बता देंगे। तो कुछ दिन गुजरने के बाद एक दिन था, ये उन लोगों की तरफ ले गए। इनका लड़का देख कर आए तो इनका लड़का मेहरबान को पसंद आया। अम्मा ने ताया अब्बा को कहा कि मैं इनका लड़का पसंद है, आप इन लोगों से शादी की बात आगे बढ़ाएं। फिर कुछ दिनों बाद मेरी पहली शादी की तारीख तय हो गई। चंद दिनों बाद मेरी शादी हो गई और मैं अपने ससुराल चली गई। मेरे ससुराल में सब लोग बहुत अच्छे थे, बहुत प्यार करने वाले थे, मगर न जाने क्यों मेरा शौहर मुझसे खफा खफा रहता। ऐसी कोई बात नहीं थी। मैंने सोचा शायद कोई बात ना हो, मगर ये तो रोज़ की बात है। सोहेल जब घर आए तो थोड़ा बहुत सबके सामने मुझसे बात करते, मगर जब हम अकेले होते तो सोहेल मेरी तरफ देखना भी पसंद ना करते। फिर मुझे बहुत बुरा लगता। मैं सोचती मुझ में ऐसी कौन सी कमी है कि मेरा शौहर मुझे देखना भी पसंद नहीं करता। मुझे इस बात पर बहुत गुस्सा आता। एक दिन मैं अपनी माँ के घर गई। मैंने अपनी माँ से बात की कि उमामिया खूबसूरत भी हो और जवान भी हो, मगर मेरा शौहर पता नहीं मुझसे क्यों सीधे मुँह बात नहीं करता। आप ही बताएं, मुझ में कोई कमी है? अम्मा ने जब मेरी बात सुनी तो बहुत परेशान हुई। कहने लगी, मैं तुम्हारी सास से इस बारे में बात करती हूँ। अगर तुमने मुझे अपने साथ लिया और मेरे ससुराल में, मेरी माँ ने मेरी सास से इस बारे में बात की है। उससे पूछने लगी, बेटा ऐसी क्या बात है, तुम दोनों में दिलनशीं से ऐसे बर्ताव करते हो, उसके साथ बोलना भी पसंद नहीं करते। मुझे सोहेल ने अपनी माँ से कहा, मैं इसके साथ नहीं रहना चाहता क्योंकि इसका किरदार अच्छा नहीं है, इसलिए अपनी माँ के साथ वापस चली जाए, मैं इसे तलाक देता हूँ। मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मुझे समझ में नहीं आई कि इतनी बड़ी बात सोहेल ने इतनी आसानी से कर दी। मैंने तो कभी किसी नामहरम के बारे में सोचा तक नहीं, क्योंकि मैं तो अपने बचपन में ही बहुत खूबसूरत और प्यारी थी, मगर इसके बावजूद मैंने कभी किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा। अगर आज मेरा शौहर मुझ पर बदकारी का इल्ज़ाम लगा रहा है तो फिर इसने लगाया नहीं, बल्कि इस इल्ज़ाम की वजह से मुझे तलाक भी दी। मैं और अम्मा जब घर आए, अब्बा हमारा इंतज़ार कर रहे थे। अम्मा से पूछने लगे, तुम दोनों कहाँ गई थी? मैं तो रोते हुए अपने कमरे में चली गई। अम्मा ने जब अब्बा को मेरी तलाक के बारे में बताया तो अम्मा ये बात सुनकर
زمین پر گر پڑی اور رونے لگی۔ مجھے آواز دینے لگے کہ دیکھو دلنشین، تمہارے ابا کو جلدی سے باہر آؤ۔ اماں کی آواز سن کر میں دوڑتی ہوئی باہر آئی۔ میں نے دیکھا ابا زمین پر گرے ہوئے تھے اور اماں ان کے پاس بیٹھی رو رہی تھیں۔ میں نے اماں کو حوصلہ دیا، بھاگ کر تایا ابا کے باپ کے گھر گئی، ان کو بلا کر اپنے ساتھ لے آئی تو بولے عمر ہسپتال چلے گئے تو جاتے ہیں، ڈاکٹر نے کہا آپ کے ابا ہمارے پاس آنے سے پہلے ہی دم توڑ گئے ہیں، اب ان کو گھر لے کر واپس آئے۔ ہمارے گھر میں کوہرام مچ گیا، سب لوگ اب ابا کی موت کا سن کر بہت زیادہ حیران ہوئے، آپس میں چموگیاں کرنے لگے۔ آگے تک موت نے ہم سب کو بہت سوگوار کر دیا تھا۔ کچھ عرصہ تک ہم ابا کی موت کے صدمے سے نہیں نکل پائے، مگر جیسے جیسے وقت گزرتا چلا گیا تو معمول کی زندگی واپس آنے لگی۔ ہماری زمینوں کا کام تھا، چچا نے سنبھال لیا، یہ دونوں کا ہی گھر وغیرہ خرچہ چلانے لگے۔ یہ لوگ بھی ہمارے گھر کے معاملات دیکھتے، کوئی بھی کام ہوتا ان دونوں ہی کو کہتی۔ تو ایک دن اماں نے اماں کے تایا اور چچا سے میرے رشتے کی بات کی کہ دلنشین کے لیے کوئی رشتہ ڈھونڈے، کہ اس کا باپ تو دنیا میں ہے ہی نہیں۔ میں بھی کچھ ٹھیک نہیں رہتی ہوں، میری جوان لڑکی میرے دروازے پر آ کر بیٹھ گئی ہے، بھائی صاحب آپ ہی اس کی شادی کی ذمہ داری لیں، اس کے لیے کوئی لڑکا تلاش کریں۔ ان دونوں نے ماں کو تسلی دی اور کہا آپ تو جانتی ہیں شروع سے ہی ہم دلنشین کو اپنی بیٹی مانتے ہیں، اس لیے آپ اس کی فکر نہ کریں، ہم سب کچھ خود ہی کر لیں گے۔ 2-3 دن بعد چچا اور تایا شام کو اماں کے پاس ہمارے گھر آئے۔ اماں بھی مغرب کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ بھابھی ہم لوگوں نے دلنشین کے لیے لڑکا دیکھ رکھا ہے، وہ ہمارے رشتہ دار بھی ہیں مگر تھوڑا دور ہے، اگر آپ مناسب سمجھیں تو ان کے گھر جا کر اپنی تسلی کر لیں۔ اماں نے تایا اور چچا سے کہا آپ نے لڑکا اور اس کے گھر والوں کو دیکھا ہوگا، ان سے ملے بھی ہوں گے، اگر آپ کو ان لوگوں پر بھروسہ ہے تو پھر ٹھیک ہے، آپ ان سے بات کریں نکاح کے لیے۔ ان لوگوں نے اماں کو بتایا کہ ہماری تو پوری تسلی ہے، آگے ہماری بیٹی کی قسمت اللہ بہتر کرے گا۔ دوسرے دن چچا نے آ کر اماں کو بتایا لڑکے والے کہہ رہے ہیں ہم نے تو دلنشین کو دیکھا ہوا ہے، ہمیں دلنشین پسند ہے، دلنشین کیا ہمارے بیٹے کو دیکھنے آنا چاہیں تو ضرور آئیں، مگر میں نے ان سے کہا کہ ہماری بھابھی نے ساری بات ہمارے اوپر چھوڑی ہے۔ چچا نے اسے کہا وہ بہت ہی جلد نکاح کی تاریخ مانگ رہے ہیں۔ اماں نے کہا آپ دونوں بھائیوں کی تاریخ دے دی، میری طرف سے تیاری پوری ہے، آپ کو تو پتہ ہے یہ دلنشین کی دوسری شادی ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی آپ لوگوں کے بھائی بھی اس دنیا سے چلے گئے ہیں، تو میں نے بالکل سادگی سے بیٹی کو رخصت کرنا ہے۔ چند دن بعد میری دوسری شادی ہو گئی تو میں بیاہ کر سسرال پہنچی، سب ٹھیک تھا، میں اپنے کمرے میں دلہن بنی بیٹھی تھی، اچانک پورے گھر کی لائٹ چلی گئی، اندھیرا ہو گیا، سب مہمان شور مچانے لگے کہ جا کر دیکھو پورے گھر کی لائٹ کیوں چلی گئی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی سب کی باتیں سن رہی تھی کہ اچانک میرے کمرے میں کسی کے پاؤں کی آہٹ سنائی دی اور پوچھنے لگی کہ کون ہے، تو کسی نے پلٹ کر مجھے کوئی آواز نہ دی، مجھے مسلسل کسی کے چلنے کی آہٹ سنائی دیتی رہی۔ میں نے سوچا کہ شاید حسن آئے ہوں گے، میں نے آہستہ سے پوچھا کہ حسن آپ کمرے میں ہیں؟ مجھے بالکل قریب سے ایک جانی پہچانی آواز سنائی دی، وہ آواز جو میں اکثر سنا کرتی تھی، یہ وہ آواز تھی جب بھی رات کو میں اکیلی ہوتی تو مجھے کانوں کے پاس سے یہ آواز سنائی دیتی کہ دلنشین تم میری دلہن ہو۔ کسی کو کبھی کچھ سننے کو ملتا مگر آج میں نے اپنے اماں ابا کو یہ بات نہیں بتائی تھی۔ آج رات جب میں دلہن بن کر اپنی سیج پر بیٹھی ہوئی تھی، پھر سے میرے کان میں آ کر کسی نے ویسے ہی سرگوشی کی جیسے وہ پہلے کیا کرتا تھا۔ مجھے آواز آئی، اس نے مجھ سے کہا تم تو میری دلہن ہو، تمہیں یہاں نہیں بلکہ میرے ساتھ میری دنیا میں ہونا چاہیے، تم آج بھی پہلے کی طرح بہت خوبصورت اور حسین لگ رہی ہو۔ میں نے پوچھا تم یہ بتاؤ کہ تم ہو کون؟ تو اس نے میرا ہاتھ پکڑا، میں نے چیخ ماری، اس وقت کمرے کی لائٹ چل پڑی، کمرے کے دروازے میں حسن کھڑے تھے، بہت غصے سے بولے کیا ہوا ہے، تم نے چیخ ماری ہے، تھوڑی دیر پہلے تم کس سے باتیں کر رہی تھی؟ میں نے کہا میرے کمرے میں کوئی نہیں تھا، آپ خود دیکھ لیں۔ حسن غصے سے بولے ابھی میں نے خود کسی کے بولنے کی آواز سنی تھی، کون آیا تھا یہاں میرے آنے سے پہلے، اور ابھی تم کس سے باتیں کر رہی تھی؟ میں رونے لگی۔ اس نے کہا ہاں تم یہ مگرمچھ کے آنسو بہاؤ، جب مجھے تمہارے بارے میں بتایا گیا تھا کہ تمہاری پہلی شادی بھی تمہاری بدکرداری کی وجہ سے ٹوٹی ہے، میں نے یہ سوچا شاید مجھے غلط پتہ چلا ہے، مگر اب تو جو لڑکی اپنے سسرال میں پہلی ہی رات اپنے شوہر کے کمرے سے آنے سے پہلے کسی اور مرد کو اپنے کمرے میں بلا سکتی ہے، وہ لڑکی اعتبار کے قابل نہیں، اس لیے میں تمہیں
تمہارے گھر والوں کو ابھی بلاتا ہوں، تمہیں فارغ کر کے ان کے ساتھ بھیج دیتا ہوں۔ میں نے اٹھ کر حسن کی بہت منت سماجت کی کہ ایسی کوئی بات نہیں، مگر اس نے میری ایک نہ سنی۔ اس نے رات کو ہی میرے ماں باپ اور تایا اور چچا کو بلایا، ان سے کہا آپ اپنی بیٹی کو اپنے گھر لے جائیں۔ ان سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے ایسا جو تم کچھ گھنٹے گزرنے کے بعد ہی ہماری بیٹی کو اپنے گھر سے نکال رہے ہو، اس کی غلطی تو بتاؤ۔ حسن نے کہا اس کی غلطی وہی پہلے والی ہے، یہ ایک بد کردار لڑکی ہے، اس لیے میں پوری زندگی اس کو اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا۔ بہتر ہے آپ اپنی بیٹی کو ابھی اپنے ساتھ گھر لے جائیں، میں اسے ابھی طلاق دیتا ہوں۔ اماں اور تایا میں ان میں سے کہا کہ تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، ہماری بیٹی ایسی نہیں ہے۔ حسن کے گھر والوں نے اور رشتہ داروں نے کہا اگر آج سے ان کے رشتے کا یہ حال ہے پھر ساری زندگی یہ رشتہ کیسے نبھائیں گے؟ اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ جب رشتوں میں شک آ جائے تو پھر ساری زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ ہم اپنے بیٹے کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے اگر ہمارا بیٹا کسی وجہ سے آپ کی بیٹی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا یا اس کو اپنے گھر میں نہیں دیکھنا چاہتا تو اچھا یہی ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ لے جائیں۔ میرے گھر والے مجھے لے کر واپس آ گئے، میری امانت آیا تھا۔ تم نے مجھ سے پوچھا کہ ایسا کیا ہوا تھا کہ حسن ناراض ہو گیا، اس نے اتنا بڑا فیصلہ منٹوں میں کر ڈالا۔ مجھے جیسے چپ سی لگ گئی، میں ان کو کوئی جواب نہیں دے سکی۔ میری تائی اماں سے کہنے لگے کہ بھابھی آپ ابھی کوئی بات نہ کریں، ہم سب بہت پریشان ہیں، دل نشیں بھی بہت ڈری سہمی ہے، اس لیے آپ اسے آرام کرنے دیں، بعد میں اس سے پوچھ لیں گے۔ تایا اور چچا تو گھر چلے گئے، اماں سر پکڑ کر بیٹھ گئی اور رونے لگی کہ پتہ نہیں کس کی غلطی کی سزا مل رہی ہے، مجھے جو یہ دن دوبارہ دیکھنا پڑ رہا ہے۔ میں تو خود حیران اور پریشان تھی کہ دوسری دفعے بھی میرے شوہر نے مجھے بدکردار ہونے کا الزام دیا ہے، جبکہ میں نے کبھی نامحرم کی طرف نظر بھر کر بھی نہیں دیکھا تھا، اور نہ اب مجھے کس گناہ کی سزا مل رہی ہے۔ بار بار مجھے بدکردار ٹھہرایا جاتا ہے۔ اماں کچھ دن تک تو مجھ سے ناراض رہیں، پھر میرے بہت سمجھانے کے بعد اماں کا غصہ ٹھنڈا ہوا۔ اماں نے میرے ساتھ بولنا شروع کیا۔ میں نے اماں سے بات کرنے کی کوشش کی کہ آپ کو پتہ ہے میں اسکول میں بھی جایا کرتی تھی، تب تو میں کافی بڑی ہو گئی تھی، مگر آپ لوگوں کو کبھی کسی نے میری شکایت کی تھی کہ میں نے اسکول میں یا باہر آتے جاتے کسی لڑکے کی طرف دیکھا ہو؟ میں نے تو کبھی اپنی شکل کا بھی فائدہ نہیں اٹھایا، نہ کوشش کی، کیونکہ میں تو بچپن سے بہت حسین تھی، بہت خوبصورت تھی۔ مگر اب آیا آپ نے کوئی غلطی دیکھی ہو تو مجھے بتائیں، میں تو خود پریشان ہوں کہ میرے ساتھ ہی ہر بار ایسا کیوں ہوتا ہے۔ میرے دوسرے شوہر نے بھی مجھ پر وہی الزام لگایا کہ میں بد کردار ہوں، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ بھی مجھے اچھے سے جانتی ہیں، میں بالکل بھی ایسی نہیں ہوں، مگر مجھے پتہ ہے لوگوں کی باتیں سن کر آپ کو غصہ آتا ہے۔ آپ میرے بارے میں بھی تو سوچیں کہ میرے اوپر کیا گزرتی ہوگی جب کوئی مجھے بنا سوچے سمجھے بد کردار کہہ دیتا ہے۔ تو اماں نے مجھے گلے سے لگایا اور زور زور سے رونے لگی۔ میں نے کہا آپ پریشان نہ ہوں، مجھ سے کبھی بھی بدظن نہ ہوں۔ اماں کہنے لگی تو پہلے کبھی اتنی زیادہ کسی کی پرواہ نہیں ہوتی تھی، مگر اب سوچتی ہوں دوسری مرتبہ تمہاری شادی ٹوٹ گئی ہے تو تم سے شادی کون کرے گا؟ میں نے ماں سے کہا اب ویسے بھی میں نے شادی نہیں کرنی، نہ ہی آپ میری شادی کے بارے میں سوچیں گی، میں ابھی شادی نہیں کروں گی۔ مجھے بہت ڈر لگتا ہے، آج تک تو سب مجھے بہت پیار کرتے تھے، مگر اب آپ لوگ مجھے ہی قصوروار جانتے ہیں، اس لیے مجھے اب اور برا نہیں بننا، بس میں نے ساری زندگی آپ کے ساتھ رہنا ہے، تیسری شادی کر کے کسی اور کے گھر نہیں جانا، کیونکہ ان کا جب دل چاہے گا مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ یہ میرے ابا کا گھر ہے، اس گھر سے مجھے کبھی کوئی نہیں نکالے گا، اور آپ تو میرے ساتھ ہیں۔ ہم تو ماں نے ہلکے سے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، بولا کہ میں کب تک تمہارے ساتھ رہتی ہوں، تم نے دیکھا ہے تمہارے ابا تمہاری پریشانی برداشت نہیں کر پائے، اس دنیا سے چلے گئے، ایسے ہی میرا بھی کوئی پتہ نہیں کہ میں کتنی دیر تک زندہ ہوں، تمہارے ساتھ رہوں، کیونکہ بیٹا ماں باپ تو ہمیشہ ہی اپنے بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں، مگر ماں باپ بھی یہ تو چاہتے ہیں کہ ان کے بچے اپنے گھر میں خوش رہیں، تو ماں باپ کو اپنے بچوں کو خوش دیکھ کر سکون ملتا ہے، اور ماں باپ بھی تو خوش ہوتے ہیں اور سوچنے لگتے ہیں کہ اب ان کو کچھ بھی ہو جائے تو فکر کی بات نہیں، مگر جب بیٹی کا گھر ٹوٹ جاتا ہے تو میری بیٹی دیکھو ماں باپ کا دل بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ میں چاہتی ہوں تمہارے لیے کوئی اچھا سا گھر دیکھوں جہاں تم ایک پرسکون زندگی گزارو۔ میں نے کہا ماں اس طرح کی باتیں نہ کرو، میرا تو آپ کے سوا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے
अल्लाह करेगा आपको कुछ नहीं होगा, अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे, आप मेरे साथ रहें। ऐसे ही बातें करते करते हमें पता न चला कि फजर की अज़ान होने लगी। अम्मा ने कहा, चलो बेटा वज़ू करके नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह से दुआ मांगते हैं, अगर हमसे कोई गलती हो गई है तो हमें माफ़ कर दे, हमारी मुश्किल हल कर दे। हमने नमाज़ पढ़ी, अल्लाह से रो रो कर दुआ मांगी। सुबह हुई तो मैंने अम्मा से कहा अब थोड़ा आराम करें, और अम्मा कमरे में गई तो हमारे दरवाज़े पर दस्तक हुई। मैंने उसे आवाज़ दी कि कौन, तो अम्मा कमरे से बाहर आई। हमने दरवाज़ा खोला मगर दरवाज़े पर कोई न था। हमने काफ़ी देर तक इधर उधर देखा मगर माँ को दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आया। मैंने उस मोहल्ले के बच्चों को गालियाँ दी और कहने लगी कि बहुत ही बदतमीज़ बच्चे हैं, हमारे मोहल्ले के, दरवाज़ा बजाकर भाग जाते हैं। अगर किसी दिन मैंने इनको पकड़ लिया तो इनके कान के नीचे लगाऊंगी, थोड़ी देर भी आराम नहीं करने देते कमबख्त। मैं तिलावत कर रही थी, अम्मा बड़बड़ा रही थीं। इन्होंने मुझे आवाज़ दी, बेटा मुझे एक कप चाय बना दो, नींद बिल्कुल नहीं आ रही। मैंने जल्दी से तिलावत ख़त्म की और किचन में चली गई। अपने और अम्मा के लिए मैंने चाय बनाई। जहाँ अम्मा बैठी थी मैं भी वहाँ अम्मा के साथ जाकर बैठ गई। हम दोनों ने चाय पी तो अम्मा ने मुझसे कहा, बेटा तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, मैंने मोहल्ले के डॉक्टर को बुलाया है, मैं उसे दवा लेकर आती हूँ, तुम दरवाज़ा अंदर से बंद कर लो। अम्मा बाहर गई तो मैंने कुंडी लगाई। जब मैं कमरे में गई तो अचानक से मेरे कमरे का दरवाज़ा बंद हो गया। मैंने दरवाजे की तरफ देखा तो दरवाजे में कोई नहीं था। मैंने आवाज़ दी कि शायद कोई कमरे से बाहर हो। उसने बाहर से कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने फिर ज़ोर से आवाज़ दी कि क्या कोई बाहर है, दरवाज़ा खोलो। अचानक मुझे करीब से हल्की सी आवाज़ सुनाई दी, जैसे तुम ढूंढ रही हो वो तुम्हारे बहुत ज़्यादा करीब है। मैंने कहा, तुम कौन हो और तुम हर वक्त मेरा ताक़ुब क्यों करते रहते हो? मेरे सामने आओ और बताओ क्या चाहते हो। फिर मेरे कान से आहिस्ता से सदा सुनाई दी कि मैं वही हूँ जो सदियों से तुम्हारे साथ हूँ, तब से तुम्हारे साथ हूँ जब तुम्हारा नामो निशान भी ना था। मैंने हैरान होकर पूछा, सदियों से मेरे साथ हो? तो हंसकर बोला, मुझे लगता है तुम्हारे साथ गुजरा हुआ कल भी सदियों के बराबर है, क्योंकि अभी तो मैं तुम्हारा अपने पास आने का इंतज़ार नहीं कर रहा हूँ। जब मेरा इंतज़ार ख़त्म होगा मुझे तभी सुकून मिलेगा और मैं तुम्हें वहीं अपने साथ लेकर अपनी दुनिया में चला जाऊँगा, अपनी दुल्हन बनाकर, क्योंकि तुम्हारा इंतज़ार का एक पल भी सदियों के बराबर होता है। तुम चलोगी ना मेरे साथ, मेरी दुल्हन बनकर? अब मान भी जाओ। मैंने उससे कहा, मैं तुम्हें नहीं जानती, तुम मुझे परेशान करना छोड़ दो और मेरी ज़िंदगी से दूर चले जाओ। मैं जहाँ हूँ वहीं ठीक हूँ। मेरी ज़िंदगी तो पहले ही बहुत मुश्किल है, तुम इसे और मुश्किल न बनाओ। तो मुझे अचानक लगा कि किसी अनदेखी अनजानी कुव्वत ने मुझे अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया है। मैंने अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की। दरवाजे के बजने की आवाज़ आई, दिलनशीं दरवाज़ा खोलो, और वो अम्मा की आवाज़ थी। एकदम मुझे झटका सा लगा, मैं उस गिरफ्त से आज़ाद हो गई। मेरे कमरे का दरवाज़ा खुद ही खुल गया। मैंने बाहर जाकर अपने घर का दरवाज़ा खोला तो दरवाजे पर अम्मा थी। अम्मा ने मुझे देखा तो कहने लगी, क्या बात है दिलनशीं, सब खैरियत तो है? तुम्हारे माथे पर इतना पसीना क्यों आया है, तुम ठीक तो हो? मैंने कहा, हाँ अम्मी मैं ठीक हूँ, बस थोड़ी देर के लिए लेटी थी कि एक बुरा ख्वाब देख लिया, इसलिए थोड़ा डर गई हूँ। साल डेढ़ साल ऐसे ही गुजरा। इस दौरान हमने फिर रिश्ता तलाश करना शुरू किया तो एक दिन अम्मा ने मुझसे कहा, बेटा अब मैं तुम्हारी तीसरी शादी कर देना चाहती हूँ। मैंने अम्मा से कहा, अम्मा मैं शादी नहीं करूँगी। मैंने अम्मा को लाख समझाने की कोशिश की मगर अम्मा ना मानी और कहने लगी, बस तुम कल तैयार रहना, इस बार सब अच्छा होगा। अगले दिन मगरिब की अज़ान के बाद लड़के वाले हमारे घर मुझे देखने के लिए आए। अम्मा ने मुझे चाय लाने का कहा। मैंने कहा कि अब ये मेरी बेटी दिलनशीं है, पहले इसकी 2 शादियां टूट चुकी हैं, अब ये शादी नहीं करना चाहती मगर मेरे बहुत इसरार पर राज़ी हुई है, इसको देख लें, अगर आपको कोई एतराज़ ना हो। तो लड़के की माँ जल्दी से बोली, बहन आपकी बेटी बहुत प्यारी है, लगता नहीं इसकी 2 शादियां टूट चुकी हैं। भाई मुझे एक नज़र में भाग गई है, आपकी बेटी बहुत खूबसूरत है, आप फिक्र नहीं करें, बस जल्दी से इसे हमारी बेटी बना दें। अम्मा ने कहा, ठीक है मगर मुझे आप 1-2-3 दिन का वक्त दें, उसके ताया और चचा से बात कर लूँ। बोलो तो। इन्होंने भी कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं, आप बिस्मिल्लाह करें।
گھر والوں کو مبارکباد کا پیغام بھیجا۔ سب بڑوں نے مل بیٹھ کر ایک دن نکاح کا وقت مقرر کر لیا۔ کچھ دن بعد میری تیسری شادی ہو گئی۔ اب جس سے میری شادی ہوئی تھی، اماں نے مجھے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اس کا نام فیضان ہے، تو میں شادی ہو کر فیضان کے گھر گئی۔ ابھی تو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے میرا استقبال کیا، مگر میرے دل میں وہی جیسے ڈر گھر کر چکا تھا۔ میں بہت تھک کر قدم رکھ رہی تھی کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے اور مجھے کوئی سزا نہ بھگتنی پڑے، کیونکہ اب تو غلطی کی گنجائش ہی نہیں بنتی تھی۔ پہلی رات میری اللہ اللہ کر کے بہتر گزر گئی، کیونکہ گھر میں مہمان بہت تھے۔ فیضان بھی ان کے ساتھ بہت مصروف رہے۔ میں سب کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھی، پھر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کپڑے بدل کر میں لیٹی اور مجھے نیند آ گئی۔ میں سو گئی۔ گہری نیند میں ہونے کی وجہ سے مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ فیضان کمرے میں آئے اور انہوں نے آ کر بتایا کمرے میں آ گئے ہیں۔ سب ہمارے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ دروازے پر میری ساس تھی۔ انہوں نے مجھ سے کہا، دلہن جلدی سے تیار ہو کر باہر آ جاؤ، مہمانوں کے پاس آ کر بیٹھو۔ سب نے باری باری میرا منہ دیکھا، مجھے ڈھیروں دعائیں دیں۔ میں ان کی دعائیں سن کر بہت خوش ہوئی اور سوچنے لگی اب میری زندگی آسان ہو گئی ہے۔ تھوڑی دیر بعد میرے گھر والے یعنی کہ میری اماں اور میرے چچا میرے سر پر آ گئے۔ اماں نے مجھے خوش دیکھا تو ان کی جان میں جان آئی اور اماں مجھ سے مل کر پوچھنے لگی، بیٹا سب ٹھیک تو ہے نا؟ میں نے سر ہلا کر جواب دیا، اماں کو تسلیم لیں، اور تایا اور چچا نے بھی سکون کا سانس لیا۔ تو میری اماں نے میری ساس سے ان کی خیریت معلوم کی اور کہا، ہم رسم کے لیے دلنشین کو اپنے ساتھ لے جائیں۔ میری ساس نے مجھ سے کہا، بیٹا دلنشین تم رسم کے لیے تیاری کرو اور ان کے کپڑے بھی رکھ لینا، کیونکہ فیضان بھی تمہارے ساتھ تمہاری ماں کے گھر جائے گا اور 1 یا 2 دن وہاں رہ کر واپس آ جائے گا۔ کوشش کرنا کہ تم دونوں ہی آ جانا، بلکہ ہم لوگ تم دونوں کو لینے کے لیے آئیں گے۔ اپنی ساس کی بات سن کر میں بہت خوش ہوئی۔ دل میں خود سے سوچنے لگی، شکر ہے اب تک سب ٹھیک چل رہا ہے۔ ویسے اگر ساری زندگی گزر جائے تو کیا ہی اچھی بات ہو۔ یہ سب حقیقت ہی تھا، پر نہ جانے کیوں مجھے خواب لگ رہا تھا، مگر میں یہ خواب دیکھتے رہنا چاہتی تھی کہ میرا یہ خواب کبھی نہ ٹوٹے، ایسی ہی میری بقایا زندگی کٹ جائے۔ میں اور فیضان امام کے گھر چلے آئے۔ آئمہ کو بھی بہت اچھا لگا۔ مجھے بھی اماں نے 2 دن ہو روز صبح فیضان کے لیے گھر جانے کے لیے ان کے گھر آئے۔ اماں نے بہت اچھے کھانے کا اہتمام کیا۔ جب سب لوگ کھانا کھا کر فارغ ہو گئے، فیضان کیا میں یعنی میری ساس مجھ سے کہنے لگی، بیٹا چلو اب اپنے گھر چلتے ہیں۔ ہم نے خوشی خوشی کہا۔ ہم اپنے گھر واپس آ گئے۔ میں اپنا سامان اپنے کمرے میں رکھنے لگی۔ مجھے لگا جیسے کسی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا ہے۔ میں کہنے لگی، فیضان میرا ہاتھ چھوڑیں، نہیں تو میں شور مچا دوں گی۔ مجھے شرارت سوچی تو ایک دم سے آواز آئی کہ یہ تو اچھا ہے تم شور مچا دو، یہاں سے بھی تمہاری جان چھوٹ جائے۔ تو میری سانس پھولنے لگی، میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ مجھے پتہ چل گیا یہ تو وہی ہے۔ میری تو آواز بالکل نہیں نکل رہی تھی، مگر میں کسی بھی طرح اس کمرے سے چپ چاپ باہر نکل جانا چاہتی تھی۔ میں نے زور سے باہر نکلنے کی کوشش کی، مگر میں ناکام رہی۔ میرے کمرے کا دروازہ خود ہی بند ہو گیا۔ میں کھولنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر نہ بھول پائی تو کسی نے مجھے پیچھے سے آ کر دبوچ لیا۔ اتنی راتی ہوئی آواز میں مجھ سے کہنے لگا، ابھی تک تم نے مجھ سے بھاگنے کی بہت کوشش کی ہے، مگر ایسا نہیں ہو پائے گا۔ تبھی فیضان کی آواز آئی، کہہ رہے تھے، دلنشین دروازہ کھولو، کمرے میں تمہارے ساتھ کون ہے؟ دروازہ کیوں نہیں کھول رہی؟ میں نے فیضان کو بتانے کی کوشش کی، مگر میری آواز فیضان تک نہیں پہنچ رہی تھی۔ وہ مسلسل زور زور سے کمرے کا دروازہ بجا رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد میں بے ہوش ہو گئی، اور جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنی ماں کے گھر موجود تھی۔ میری ماں میرے پاس بیٹھی رو رہی تھی۔ میں نے گھبرا کر اماں سے پوچھا کہ امی کیسے آئے؟ تو اماں نے مجھے بتایا کہ اگر آج بھی انہوں نے وہی الزام لگا کر تمہیں طلاق دے دی، بتاؤ اب میں کیا کروں گی، کس کس کو جواب دوں گی؟ تم بتاؤ تمہارے کمرے میں کون تھا اس رات کو؟ میں نے پھر سے پہلے کی طرح صفائیاں دینا شروع کر دیں۔ اماں نے کہا، اب کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، کیونکہ اب سب ختم ہو چکا ہے، اب تم کہیں کی نہیں رہیں، اب میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں۔ صبح میں کہیں گے کہ آپ کی بیٹی ہی ہو سکتی ہے۔ وہ 3 آدمی جو تمہارے شوہر تھے، تینوں ہی جھوٹ بول رہے ہیں۔
इतने में मेरे ताया और चचा हमारे घर आए। इन्होंने भी मुझे बहुत दुख भरी खोटी खोटी सुनाई और कहने लगे, तुमने अपने आबा का और हमारा नाम मिट्टी में मिला दिया है, इसलिए अब हम तुमसे कोई रिश्ता नहीं रखना चाहते, क्योंकि तुमने हमारा मुंह काला कर दिया है और वो सारी ज़िंदगी भी हम धोना चाहें तो धो नहीं सकते। हम सब ने क्या कमी छोड़ी थी तुम्हारी परवरिश करने में, तुमने हमारा एतबार इस तरह तोड़ डाला। हमने तुमसे इतना प्यार किया था, तुम हमें ये दिन दिखाओगी, बस अब बहुत हो गया। अब हमारा इनसे कोई रिश्ता राता नहीं है। तुम दोनों से अब तुम जैसे मर्जी हो अपनी ज़िंदगी जीना। और अपनी माँ से बहुत कुछ कहकर चले गए। मैं उनका मुंह देखती रह गई, अपनी सफाई में कुछ न कह सकी। अम्मा तो बस रोती रही। आज हमारे घर में जैसे शोक का समा था। हर तरफ खामोशी, आंसू, सिसकियाँ, आहें थीं। मेरी अम्मा घर में अकेले बैठे अपनी नाकामियों का शोक मना रहे थे। हमें हौसला देने या रोते हुए चुप करवाने वाला कोई नहीं था। ऐसे में रोते रोते न जाने कब मुझे नींद आ गई। मैंने अपने पास किसी के कदमों की आहट महसूस की। मेरा दिल दहल गया। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा, आज तो तुम बता दो कि कौन हो, हर वक्त मेरे साथ क्यों फिरते रहते हो। तब वही आवाज़ मेरे कानों में गूंजी, मैं तो तुम्हारा हमदर्द हूँ, मैं कभी भी तुम्हें किसी तकलीफ़ में नहीं दे सकता। आज तो तुम मेरी महबूबा हो। मैं गुस्से में चिल्लाई और बोली, मैंने आज तक तुम्हें नहीं देखा, ना ही मैं तुमसे मिली। मैं तुम्हारी महबूबा कैसे बन गई? मैं तुम्हारी शक्ल तक से वाकिफ़ नहीं, तो तुम बताओ कौन हो, सीधी तरह से मेरे सामने। हर रोज़ इस तरह के ड्रामे बंद कर दो। बोला, अब मैं जल्दी ही तुम्हारे सामने आऊँगा, तुम्हें अपनी अच्छी शक्ल भी ज़रूर दिखाऊंगा। थोड़ी देर बाद आवाज़ आना बंद हो गई। मैं गहरी नींद में चली गई। कोई नहीं था। अम्मा चारपाई में लेटी थी। पहले तो मेरा दिल किया अम्मा को सब कुछ बता दूँ। फिर मैंने सोचा अम्मा बहुत परेशान हैं, ये बात सुनकर कहीं अम्मा कुछ और न कह दें। फिर मैं चुप हो गई। शाम के वक्त कोई दरवाजे पर आया। अम्मा ने जाकर देखा। हम उससे पूछने लगे कि तुम कौन हो। उसने बताया, मैं आपकी लड़की से शादी करना चाहता हूँ। अम्मा ने उसको बाहर गली में ही बुरा भला कहना शुरू कर दिया। अम्मा बहुत गुस्से में अंदर आई और बोली कि वो अब इधर भी आने लगा है। मैंने ताल्लुकी से पूछा, अम्मा आप किसकी बात कर रही हैं? अम्मा ने बहुत बुरे लहजे में मुझसे कहा, वही तुम्हारा पुराना आशिक जो तुम्हारे पीछे हर जगह चला जाता है। मुझे तो पहले ये सब बातें झूठ लगती थीं, मगर आज तो वो खुद चलकर हमारे घर तक आ गया है। मैं दौड़कर बाहर की तरफ भागी। जब मैंने गली में देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। मैं अम्मा के पास आई। मैंने अम्मा से कहा कि मेरा तो कोई आशिक नहीं। आज तक मैंने अपने आशिक को अपनी आंखों से नहीं देखा, मगर आप सबको न जाने वो कहाँ से नज़र आता है। सब मुझ पर शक करने लगते हैं, मेरे किरदार पर उंगली उठाने लगते हैं, जबकि मैं आज तक किसी नामहरम के सामने नहीं गई, ना ही कोई नामहरम मेरे सामने आया। मगर आप लोग कितनी आसानी से मुझे बदकिरदार बना देते हैं। मैं फूट फूट कर रो पड़ी। अल्लाह ताला से मैंने ढेरों शिकायतें की कि हर वक्त मैं ही सबको क्यों गुनहगार लगती हूँ, जबकि मेरा कोई कसूर नहीं। मैं बिल्कुल पाक साफ़ हूँ। मेरी माँ भी मुझे बुरा समझती है, तो मैं भी दूसरे लोगों का क्या करूँ? अपनी ही माँ को कैसे बताऊँ? उनको कैसे यकीन दिलाऊं कि मेरी कोई गलती नहीं? शुरू से लेकर अब तक मैं जैसे मासूम थी वैसी ही मासूम नहीं। मुझे नहीं मालूम हर बार सज़ा की मुस्तहिक मैं ही क्यों होती हूँ। मेरी तीसरी तलाक का सुनकर सबने बहुत बातें बनाना शुरू कर दी। कुछ कहता कोई कुछ नहीं है, ये लड़की अपनी खूबसूरती का नाजायज़ फ़ायदा उठाती है, तो कोई कहता ये तो शुरू से ऐसी है, इसकी जिससे भी शादी होती है वो इसको बदकिरदार कहकर तलाक दे देता है, तो इसमें कोई ना कोई सच्चाई तो होगी। ऐसे में ही तीनों शौहरों ने इसे नहीं छोड़ा। अम्मा और सब लोगों की बातें अपने मुंह के सामने सुनते, मगर उनको जवाब नहीं दे पाते थे, क्योंकि सबकी नज़रों में असल मुजरिम मैं ही थी। आप तो जानते हैं, जिस औरत पर बदकिरदारी का धब्बा एक बार लग जाए तो फिर उसे पूरे ज़माने में कोई कबूल नहीं करता। फिर 3 शादियाँ मेरी ख़त्म हो चुकी थीं। मुझे तो 3 बार ये एहसास मिल चुका था, इसलिए अब किसी मुआशरे में मेरी कोई जगह नहीं बनती थी। कई बार मैंने खुदकुशी करने की कोशिश की, मगर उसी वक्त मुझे अम्मा का ख्याल आया, जो इस काम से रुक गई। एक दिन बाज़ार गई हुई थी, घर की कुछ चीज़ें लाना थीं। बाज़ार से घर आते हुए
اماں کو شام ہو گئی۔ اچانک ہمارا باہر والا دروازہ کھلا۔ میں اپنے کمرے میں کچھ کام کر رہی تھی تو میں نے سوچا اماں آ گئی ہوگی، کیونکہ اماں کو پہلے ہی بہت دیر ہو گئی تھی۔ گھر میں تو میں نے کبھی غور نہیں کیا۔ میں نے سوچا اماں آ کر بیٹھ جائے تو میں پانی لے کر اماں کے پاس جاتی ہوں۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک میرے کمرے میں ایک آدمی گھس آیا۔ میں بہت ڈر گئی۔ اس سے پوچھنے لگی کہ تم کون ہو، تمہیں کس کو ملنا ہے؟ تو وہ میری طرف بڑھا اور کہنے لگا مجھے تم سے ہی ملنا ہے۔ میں نے حیران ہو کر اس سے پوچھا کہ میں تمہیں نہیں جانتی، نہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، تم ہمارے گھر کیسے آئے ہو؟ وہ بولا تم خود ہی تو کہتی تھی کہ میرے سامنے آ جاؤ، اب دیکھو میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں، اچھی طرح سے مجھے دیکھ لو، مجھ سے مل لو۔ میں اسے دیکھی، میری ٹانگیں کانپنے لگیں، گلا خشک ہو گیا، جہاں کھڑی تھی کھڑی رہ گئی۔ اتنی ہمت نہ ہوئی کہ آگے بڑھ کر اس کو دھکے مار کر گھر سے باہر نکال دوں۔ آہستہ آہستہ وہ میرے پاس آنے لگا۔ میں الٹے پاؤں پیچھے جانے لگی۔ ایک دم سے تھوڑا پیچھے جا کر میں رکی، کیونکہ میرے پیچھے کمرے کی دیوار تھی، اس سے پیچھے جانا ممکن نہیں تھا۔ تب وہ ایک دم سے میرے پاس آ کر رک گیا، میرے چہرے پر بکھرے بالوں کو اپنے بڑے بڑے ہاتھوں سے سنوارنے لگا۔ آج وہ دن آ ہی گیا ہے کہ میں تمہیں سب کچھ بتا دوں۔ میں ایک جن زادہ ہوں۔ میں بچپن سے ہی تمہاری زلفوں کا اسیر ہو گیا تھا اور تمہاری جھیل جیسی آنکھوں میں ڈوب گیا تھا، تمہارا عاشق بن گیا تھا۔ اس وقت سے لے کر اب تک تمہارا عاشق ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مگر یہ چاہتا تھا کہ تمہیں بھی میری محبت کی قدر ہو، تم بھی مجھے اسی طرح ٹوٹ کر محبت کرو جس طرح میں نے آج تک تم سے کی ہے، کیونکہ تم سے آج تک میں اپنی دنیا اور اپنے لوگوں کو چھوڑ کر تمہارے ساتھ رہا ہوں۔ اب تک تمہاری جتنی شادیاں ٹوٹی ہیں وہ میری وجہ سے ہی ٹوٹی ہیں۔ میں یہی چاہتا تھا آخر تم میری بن جاؤ۔ میری وجہ سے تمہارے شوہر تم پر شک کرتے تھے، تم کو بد کردار کہہ کر دیتے تھے، پر تم بہت بھولی ہو، معصوم ہو، تم میرے ساتھ میری دنیا میں چلو۔ اب تمہاری اس دنیا میں کوئی عزت نہیں، تمہیں کوئی قبول نہیں کرے گا، اب خود ہی مان جاؤ، مجھ سے شادی کر لو۔ ابھی میں یہ باتیں سن ہی رہی تھی کہ اچانک اماں کمرے میں آ گئیں۔ وہ جن زادہ وہیں کھڑا تھا تو اماں اس سے کہنے لگیں اب میں بہت تنگ آ گئی ہوں اور کچھ نہیں دیکھ سکتی، نہ ہی کہہ سکتی ہوں، تم دونوں شادی کرو، اس دنیا سے دور چلے جاؤ، میں خود ہی لوگوں سے کہہ دوں گی میری بیٹی نے لوگوں کی باتوں سے تنگ آ کر نہر میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی ہے، کم سے کم اس دنیا کی روز روز کی باتوں سے تو جان چھوٹ جائے گی۔ میری اماں نے آخر آ کر تنگ آ کر اس جنزادے سے میری شادی کر دی، کسی کو کچھ نہیں بتایا، بلکہ جب لوگوں نے اماں سے پوچھا ہوگا تو اماں نے یہی کہا ہوگا کہ دلنشیں نہر میں ڈوب کر مر گئی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔